اسد الدین اویسی تیری عظمت کو سلام، تو نے دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام، اسد الدین اویسی تیری عظمت کو سلام، تو نے دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام، بچہ بچہ تجھ کو کرتا ہے عقیدت سے سلام، بچہ بچہ تجھ کو کرتا ہے عقیدت سے سلام، کفر کے سینے میں ایمان کا علم گاڑ دیا، کفر کے سینے میں ایمان کا علم گاڑ دیا، تو نے دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام، تو نے دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام، غیر قانونی تھا جو دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام، تو نے دنیا کو دیا امن و محبت کا پیام۔